الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل رضي الله عنه أخلص دينك يكفيك العمل القليل آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم، اس وقت میں نے خطبے کے اندر ایک آیت کی تلاوت کی ہے اور ایک حدیث شریف کی. آیت میں اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، کہ لوگوں کو صرف اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ وہ اللہ کی عبادت کریں، بندگی کریں اور دین کو اللہ کے لیے خالص کر لیں، دین کو اللہ کے لیے خالص کر لیں. اور حدیث شریف جو میں نے پڑھی اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے محبوب صحابی حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ سے یہ فرمایا کہ اخلص دینک یکفیک العمل القلیل، اے معاذ تم اپنے دین کو خالص کر لو تو تمہارے لیے تھوڑا سا عمل بھی کافی ہو جائے گا. اخلص دینک یکفیک العمل القلیل، تم اپنے دین کو خالص کر لو تو تھوڑا سا عمل بھی تمہارے لیے کافی ہو جائے گا. آپ حضرات کو شاید یاد ہو کہ دو تین جمعے پہلے ہم نے ایک آیت پڑھی تھی کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اور اکثر لوگوں کو یہ آیت یاد ہوتی ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، میں نے نہیں پیدا کیا جنوں کو اور انسانوں کو مگر صرف اس لیے کہ تاکہ وہ میری عبادت کریں. اس وقت بھی ہم نے یہ بات عرض کی تھی کہ جو عبادت جسے ہم عبادت سمجھتے ہیں وہ تو پورے دن کے اندر شاید دو یا تین گھنٹے ہوتی ہے، فجر کی نماز پڑھ لی، ظہر کی، عصر کی، مغرب کی، عشاء کی، زکوٰۃ دے دی، رمضان کے روزے رکھ لیے، حج کر لیا، ذکر اللہ کر لیا، تلاوت کر لی، لیکن اگر آپ مجموعی طور سے دیکھیں تو 24 گھنٹوں میں شاید 4 گھنٹے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے آدمی، باقی 20 گھنٹے جو ہے وہ تو دنیا کے کاموں میں مصروف رہتا ہے. لیکن اس وقت بھی ہم نے یہ بات عرض کی تھی کہ اگر وہ 4 گھنٹے آپ کی زندگی کا مقصود ہیں، آپ کا ہدف ہے،
تو یہ جو باقی 20 گھنٹے ہیں یہ ان 4 گھنٹوں کے لیے ہیں، تو اس لیے جو باقی 20 گھنٹے ہیں یہ بھی عبادت کی تیاری میں داخل ہیں، کیونکہ آدمی نے اگر نماز پڑھنی ہے، روزہ رکھنا ہے، زکوٰۃ دینی ہے، حج کرنا ہے، تلاوت کرنی ہے، اللہ کے حقوق اور بندوں کے حقوق ادا کرنے ہیں، تو ظاہر ہے اسی وقت ہوگا جب صبح کو بھی کچھ کھائے، شام کو بھی کچھ کھائے، کھانا پینا لباس ضرور حاجات زندگی یہ ساری اس کے لیے ایک ذرائع ہیں اور وسائل ہیں. لیکن یہ جو دنیا کے ہم 20 گھنٹے کے معاملات کرتے ہیں یہ ہماری زندگی کا مقصود نہیں ہے. وجہ یہ ہے کہ جب ہم اس دنیا میں آئے تھے تو ان میں سے کوئی چیز ہمارے پاس نہیں تھی، جسم پہ کپڑے تک نہیں تھے، اور جب ہم اس دنیا سے جائیں گے تو کوئی چیز ہمارے ساتھ نہیں جائے گی، نہ کپڑے ہوں گے، نہ جائیداد ہوگی، نہ آپ کی کار ہوگی، نہ بینک بیلنس ہوگا، آپ کے ساتھ کوئی چیز نہیں جائے گی. یہ جو ہم دنیا میں رہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے، اور عبادت ہی زندگی کا مقصود ہے. اگر اس مقصود کو سامنے رکھا جائے اور پھر آدمی باقی دن بھر کی مصروفیات کرتا رہے، ملازمت بھی کرتا رہے، تجارت بھی کرتا رہے، زراعت بھی کرتا رہے، اور اس نیت سے کرتا رہے تاکہ مجھے اللہ کی عبادت کرنے میں آسانی ہو جائے، تہجد پڑھنے میں آسانی ہو جائے، اللہ کی اور بندوں کے حقوق ادا کرنے میں آسانی ہو جائے، تو چاہے اصل عبادت 4 گھنٹوں ہی کیوں نہ ہو، لیکن باقی جو 20 گھنٹے ہیں وہ چونکہ ان 4 گھنٹوں کی تیاری کے لیے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ بھی عبادت کی تیاری میں لگیں گے. آپ جب مسجد آتے ہیں تو کتنے قدم اٹھاتے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر قدم کے اوپر نیکی لکھی جاتی ہے، اور پھر جب آپ واپس جاتے ہیں قفلتن قزوتن، واپسی میں بھی یہی ہے کہ آپ جمعہ پڑھ کے جا رہے ہیں لیکن آپ کی نیت یہ ہے کہ عصر کی نماز میں میں دوبارہ آؤں گا، تو یہ آپ کا جانا بھی عبادت ہے، پھر وہاں تھوڑی دیر کھانا کھانا آرام کرنا یہ بھی عبادت ہے، اپنا کام کرنا، اس لیے کہ آپ کے ذہن میں یہ بات ہے کہ جناب اذان ہوگی تو مجھے وہاں پہنچنا ہے، تو یہ جو بیچ کا وقفہ ہے یہ بھی عبادت میں شامل ہو جاتا ہے. ایک بات تو یہ ہے، یہ جو گزشتہ جمعہ میں عرض کی گئی تھی، لیکن آج جو بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں قرآن حکیم اور حدیث شریف کی روشنی میں، وہ یہ ہے کہ آدمی اپنی ساری زندگی کو عبادت بنا سکتا ہے. آدمی اپنی ساری زندگی کو عبادت بنا سکتا ہے، اور اس کا طریقہ بہت ہی آسان ہے کہ آدمی اپنے اندر اخلاص پیدا کر لے. اخلاص کا مطلب ہے جو کام کرے اللہ سبحانہ و تعالی کی رضا کے لیے کرے. اسی کو اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین، لوگوں کو صرف اور صرف اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ وہ اللہ کی عبادت کریں اور دین کو اللہ کے لیے خالص کر لیں، دین کو اللہ کے لیے خالص کر لے. ایک اور قرآن مجید کی آیت ہے قل انی امرت ان اعبد اللہ مخلصا له الدین، اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں اللہ کی عبادت کروں اللہ کے لیے دین کو خالص کر کے. ایک اور آیت ہے اللہ للہ الدین الخالص، اللہ للہ الدین الخالص، خالص دین اللہ کا ہوتا ہے، خالص دین اللہ کا ہوتا ہے. اب اخلاص خالص کیا مطلب؟ اخلاص کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر کوئی کھوٹ نہ ہو، آپ کی نیت خالص صرف اور صرف اور صرف اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے ہو، تو جو کام بھی آپ اللہ تعالی کی رضا کے لیے کریں گے وہ عبادت بن جائے گا. آپ نماز پڑھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کو کی رضا کے لیے عبادت ہے، لیکن یہی نماز اگر آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے پڑھیں گے یہ شرک ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان یسیر الریاء شرک، تھوڑا سا دکھاوا بھی شرک ہوتا ہے. اگر نماز میں 80% آپ کی نیت تھی اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی، لیکن 20% آپ نے اس میں کھوٹ ملا لیا،
اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے، فلاں دیکھ لے فلاں دیکھ لے، ذرا میری تعریف ہو جائے، لوگ مجھے نیک سمجھیں. تو یہ جو 20% آپ نے اس میں کھوٹ ملایا ہے، یہ تھوڑا سا دکھاوا بھی حدیث میں آتا ہے، شرک ہے یہ. یہ آپ کو یہ دین خالص اللہ تعالیٰ کے لیے کرنا چاہیے، نماز بھی اللہ کے لیے، روزہ بھی اللہ کے لیے، زکوٰۃ بھی اللہ کے لیے، حج بھی اللہ کے لیے، قرآن مجید کی تلاوت بھی اللہ کے لیے، اور ذکر اللہ بھی اللہ کے لیے. بلکہ اس سے بڑھ کر، آگے بڑھ کر آپ جو ملازمت کر رہے ہیں وہ بھی صرف اللہ کے لیے ہو. آپ صبح سے شام تک 8 گھنٹے ڈیوٹی دیتے ہیں، چاہے ملازمت کرتے ہیں یا تاجر ہے، 10 گھنٹے دکان پہ بیٹھا رہتا ہے، تجارت کا کام کرتا ہے، اگر وہ اس تجارت میں، اس ملازمت میں، اس زراعت میں، دنیا کے کاموں میں حلال کمانے میں یہ نیت رکھے کہ میں اس لیے کما رہا ہوں تاکہ آرام سے عبادت کر سکوں، اور یہ حلال کمانا صرف اللہ کے لیے ہے، حلال کمانا صرف اللہ کے لیے ہے، تو یہ جو 7-8 گھنٹے کا آپ کی محنت ہے، جو دیکھنے میں دنیا نظر آ رہی ہے، پھر یہ دنیا نہیں رہے گی بلکہ عبادت بن جائے گی. آپ بیوی کے پاس جاتے ہیں، آپ بچوں سے کے حقوق ادا کرتے ہیں، آپ بہن بھائیوں کے پاس جاتے ہیں، آپ بیماروں کی عیادت کے لیے جاتے ہیں، آپ جنازے میں شرکت کے لیے جاتے ہیں. اگر یہ ہو کہ لوگ مجھے اچھا کہیں، تو لوگ تو کبھی بھی اچھا نہیں کہتے، کچھ اچھا کہتے ہیں کچھ برا کہتے ہیں، اس چکر میں پڑنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ آپ جو کام کرو کس کے لیے کرو؟ اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے. تو جو بھی آپ کام کر رہے ہوں گے وہ سارا کا سارا عبادت ہوگا. آپ نے 40 سال تک، 50 سال تک بیوی کی خدمت کی، اگر اس نیت سے کی کہ بیوی خوش ہو جائے، تو بیوی تو کبھی خوش نہیں ہوتی، ذرا سی کوئی بات ہوگی وہ صاف انکار کر دے گی. حدیث میں آتا ہے کہ خاتون کے ساتھ آپ ساری عمر احسان کرتے رہو، اگر کوئی وہ آپ سے کوئی نامناسب بات دیکھے گی تو جواب میں کہہ دے گی ما رأیت منک خیرن قط، میں نے تو تیرے پاس کبھی بھلائی دیکھی نہیں ہے. بیچاری عورت ہے، کمزور ہوتی ہے، جلدی سے جذبات میں آ جاتی ہے، اس کی وجہ سے ایسے جملے کہہ جاتی ہے. اب آپ پریشان ہو گئے، لو جی اتنی سال خدمت کی، آخر میں یہ سننے کو ملا. یہ جملہ وہ ہے جو ہم اور آپ سب کہتے ہیں کہ جی اتنے میں ہم نے خدمت کی، اتنا آپ کیا، نتیجہ یہ ملا. ارے بھائی تم نے کیوں اس کے لیے کیا؟ آپ نے جو بیوی کے لیے کیا تھا، آپ کو بیوی کے لیے نہیں کرنا چاہیے تھا، بلکہ اس لیے کرنا چاہیے تھا کہ اللہ مجھ سے راضی ہو. آپ نے بچوں کی خدمت کی، ان کو جناب کھلایا پلایا، ان کو بڑا کیا. اب اس کے بعد کوئی کینیڈا چلا گیا، کوئی دبئی چلا گیا، کوئی ادھر چلا گیا، جناب بیوی بچوں کو لے کے علیحدہ ہو گئے. اب ماں باپ جو کہہ لیں لو جی اتنے سال ہم نے بچوں کو پالا، اب کوئی ہمارے ساتھ نہیں ہے، ہمیں کیا ملا؟ واقعی صحیح کہہ رہے ہیں، اگر بچوں کے لیے کیا تھا تو بچے تو جواب میں کچھ نہیں دیتے، وہ تو اپنی بیوی کے ساتھ اپنی نئی زندگی میں مست ہو جاتے ہیں، خاص طور پر جب پیسے کی فراوانی ہو. کبھی بھول کر آپ کو کارڈ بھیج دیں گے، سال میں ایک مرتبہ آپ کو کوئی گفٹ بھیج دیں گے، مدر ڈے یا فادر ڈے جس روز ہوگا اس روز آپ کو ایک میسج بھیج دیں گے، سمجھیں گے جو ماں باپ کا حق ادا ہو گیا. ارے بھائی آپ جو کام کرو اللہ کے لیے کرو، بیوی ہے، بچے ہیں، بہن بھائی ہیں، آپ بہن بھائیوں سے جاتے ہو، ان کی خدمت کرتے ہو، ان کے حقوق ادا کرتے ہو، پھر آپ کو یہ شکایت ہوتی ہے کہ بلو جی اتنا کیا، جواب میں مجھے کیا ملا؟ یہ جو کچھ آپ نے کیا تھا مخلوق کے لیے کیا تھا، اگر آپ اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرتے آپ کو کبھی شکایت نہ ہوتی. جب اللہ راضی ہے تو باقی کوئی راضی ہوتا ہے یا نہیں؟ میں نے اپنی ڈیوٹی پوری دی ہے، میں نے بیوی کی، بچوں کی، ماں باپ کی، بہن بھائیوں کی، شاگردوں کی، اپنے ملازموں کی، اپنے افسران کی، جو بھی کام میں نے جس کے لیے کیا اللہ کے لیے کیا. اب جب یہ آپ نیت رکھیں گے آپ کو کبھی شکایت پیدا نہیں ہوگی کہ جناب فلاں نے اس کے جواب میں مجھے کیا کیا. اگر شکایت دل میں آئے گی بھی تو آپ یہ کہیں گے میں نے یہ تو ان کے لیے کیا ہی نہیں تھا، اللہ تعالیٰ کے لیے کیا تھا. اللہ تعالیٰ کے اجر عظیم ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاں اجر عظیم ہے، اللہ تعالیٰ نیکی کو ضائع نہیں کرتا،
چاہے آپ بیوی کے ساتھ نیکی کرو، چاہے بچوں کے ساتھ نیکی کرو، چاہے اپنے ملازموں کے ساتھ نیکی کرو، چاہے اپنے شاگردوں کے ساتھ کرو، چاہے اپنے پڑوسیوں کے ساتھ کرو، اللہ کے ہاں کوئی نیکی ضائع نہیں ہوتی۔ مَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، جو ذرہ برابر بھی نیکی کرے گا اللہ اس کو دیکھ رہا ہے، ذرہ برابر بھی نیکی کرے گا اللہ اس کو دیکھ رہا ہے۔ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ تو یہ وہ طریقہ ہے کہ جس سے آپ پوری زندگی کو عبادت بنا سکتے ہیں۔ حضرت تھامی رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا، اللہ تعالی نے جو ہمیں جسم دیا ہوا ہے یہ ہماری ملکیت نہیں ہے، اس لیے اگر میں چاہوں کہ اپنا ہاتھ بیچ دوں، اپنے گردے بیچ دوں، اپنی آنکھیں بیچ دوں، میرے لیے بیچنا جائز نہیں ہے، اس لیے کہ یہ جسم اللہ تعالیٰ کی امانت ہے۔ اسی لیے اگر میں چاہوں کہ خودکشی کر لوں، جائز ہے؟ حرام ہے، اس لیے کہ یہ زندگی امانت ہے اللہ تعالیٰ کی، یہ جسم امانت ہے اللہ تعالیٰ کی۔ اب میں سر پہ تیل لگا رہا ہوں، آنکھوں میں سرما ڈال رہا ہوں، جسم کا خیال رکھ رہا ہوں، اس نیت سے کہ یہ سرکاری مشین نہیں ہے، اللہ نے مجھے دی ہوئی ہے، اللہ کا دیا ہوا جسم ہے، میرا ذاتی تو نہیں ہے، میں نے تو نہیں بنایا، اس رب نے مجھے دیا ہے، اور اپنے وقت پر یہ قبر میں جائے گا، لیکن جب تک یہاں میرے پاس ہے میں اس کا خیال رکھوں۔ اس خیال رکھنے میں بھی عبادت ہے۔ چنانچہ حضرت تھامی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا، اگر آدمی سر میں تیل لگائے، اگر آدمی صبح کو چہل قدمی کے لیے جائے تاکہ چست رہے اور صحت مند رہے، اللہ کا بھی حق ادا کر سکے، بندوں کا بھی حق ادا کر سکے، تو اس کی یہ چہل قدمی بھی عبادت ہے۔ حضرت تھامی رحمۃ اللہ علیہ جو بڑے اولیاء اللہ میں سے تھے، بزرگ تھے، صبح کو 20-25 منٹ جانے کے، پھر 25 منٹ آنے کے لگاتے تھے، اور فرماتے تھے کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ میرا چلنا اور پھرنا اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے۔ تو جب آدمی اپنا ہر کام اللہ تعالیٰ کے لیے کرنے لگتا ہے، اس کی ساری زندگی عبادت بن جاتی ہے۔ آپ کپڑے بھی اچھے پہنتے ہو، اس لیے کہ اللہ نے مجھے دیے ہیں۔ اما بنعمت ربک فحدث، اپنے رب کی نعمت اللہ نے مجھے دی ہے۔ جناب آپ کے سامنے کھانا آتا ہے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر کے آپ اس کو کھاتے ہیں، شکر ادا، یا اللہ تو نے کتنی اچھی غذا مجھے عطا فرمائی، اور حلال غذا عطا فرمائی، لذیذ غذا عطا فرمائی۔ بسم اللہ پڑھ کے کھانا شروع کرتے ہیں، آخر میں جناب الحمدللہ کہہ دیتے ہیں۔ یہ کھانا پینا بھی آپ کی عبادت ہے۔ آپ سوار ہوتے ہیں کار کے اندر، موٹر سائیکل کے اوپر، سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وانا الى ربنا لمنقلبون، دعا پڑھتے ہیں، یا اللہ آپ نے یہ سواری عطا فرمائی، پہنچ گئے، یا اللہ تیرا شکر ہے۔ اب یہ سارا آپ کا عبادت ہو رہا ہے، صبح گھر سے نکلے، شام کو گھر پہنچے، اس میں جتنے کام آپ نے کیے ہیں، جو جو کام آپ نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کیا ہے، وہ سارا کا سارا عبادت۔ ایک آدمی 40 رکعتیں پڑھتا ہے مخلوق کو دکھانے کے لیے، ایک آدمی 2 رکعت پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے، بتائیے کون سی عبادت زیادہ بہتر ہے؟ 40 رکعتیں زیادہ بہتر ہیں یا 2 رکعتیں زیادہ بہتر ہیں؟ 2 رکعتیں بہتر ہیں، اس لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو بڑی پیاری بات ارشاد فرمائی، اور فرمایا، اخلص دینک یکفیک العمل القلیل، اپنے دین کو خالص کر لو، ہر کام اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کرو، یکفیک العمل القلیل، تھوڑا سا عمل بھی تمہارے لیے کافی ہو جائے گا، تمہیں 20 رکعت پڑھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، 2-4 پڑھو مگر اللہ تعالیٰ کے لیے پڑھو، غریب کو دو اللہ کے لیے دو، نفلی روزہ رکھو اللہ کے لیے رکھو، جو کام کرو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کرو، تو تھوڑا سا عمل بھی تمہارے لیے کافی ہو جائے گا۔ اور یہ معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے محبوب صحابی تھے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل کے بارے میں یہ بھی ارشاد فرمایا ہے کہ یہ حلال اور حرام کو سب سے زیادہ جاننے والے ہیں۔ اور ایک مرتبہ آپ نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو یہ بھی فرمایا تھا، اے معاذ،
میں تم سے محبت کرتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ ابن جبل سے فرما رہے، اے معاذ میں تم سے محبت کرتا ہوں، تو تم ہر نماز کے بعد یہ پڑھا کرو، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. یا اللہ میری مدد فرما کہ میں آپ کا ذکر کروں، آپ کا شکر ادا کروں اور اچھے طریقے سے آپ کی عبادت کروں. جب حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ نے اپنے شاگرد کو یہ حدیث سنائی تو کہا، اے فلاں میں تجھ سے محبت کرتا ہوں اور تم اور مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اے معاذ میں تم سے محبت کرتا ہوں، تو تم ہر نماز کے بعد یہ دعا نہ چھوڑنا، اللہم انی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اور یہ عجیب حدیث ہے کہ ہر استاد نے اپنے شاگرد کو یہ کہا، میں تم سے محبت کرتا ہوں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ ابن جبل کو فرمایا جو ان کے محبوب تھے. تو استاد کا جو محبوب شاگرد ہوتا ہے اس کو وہ یہ کہتے ہیں، انی احب، میں تجھ سے محبت کرتا ہوں، تمہیں یہ حدیث سناتا ہوں. اور یہ حدیث کہلاتی ہے حدیث مسلسل بالمحبہ، کہ اس میں محبت کا تسلسل ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آج تک کے اساتذہ. چنانچہ ہمارے استاد نے بھی جب ہمیں یہ حدیث سنائی تو یہ فرمایا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور دیکھو ہر نماز کے بعد یہ دعا نہ چھوڑنا، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. یا اللہ میری مدد فرما کہ میں آپ کا ذکر کروں، شکر کروں اور اچھے طریقے سے عبادت کروں. خلاصہ یہ ہے کہ دو چیزیں ہمیشہ ہمیں اپنی زندگی میں سامنے رکھنا چاہیے. ایک یہ کہ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے، یہ مقصد کبھی نہیں بھولنا چاہیے. ہم یہاں جب اس دنیا میں آئے ہیں اپنی مرضی سے نہیں آئے، جائیں گے اپنی مرضی سے نہیں جائیں گے، کسی نے ہمیں بھیجا ہے اور وہ اپنے وقت پر ہمیں بلا لے گا. اور اس نے جو ہمیں یہاں بھیجا ہے تو جب بھیجا تھا کچھ ہمارے پاس نہیں تھا، اور جب وہ ہمیں بلائے گا ہم ساری چیزیں یہیں چھوڑ کر جائیں گے. اس ذات نے جو ہمیں بھیجا ہے وہ عبادت کے لیے بھیجا ہے، یا ہم عبادت کریں یا عبادت کی تیاری کریں. تو زندگی کا جو مقصد ہے ہمارا وہ عبادت ہونا چاہیے. مکان بنانا، شادی کرنا، بیوی بچوں کا ہونا، لباس ہونا، کھانا پینا ہونا، چہل قدمی کرنا، تفریح کرنا، ہنسنا بولنا، یہ سب جائز ہے، یہ زندگی کی حاجتیں ہیں جن کو انسان پورا کرتا ہے، لیکن یہ زندگی کے مقاصد نہیں ہیں. زندگی کا مقصد صرف ایک ہے اور وہ ہے اللہ سبحانہ و تعالی کی عبادت. اور پوری زندگی کو اگر آپ عبادت بنانا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کا ہنسنا بھی اللہ کے لیے ہو، آپ کا مسکرانا بھی اللہ کے لیے ہو، آپ کا حقوق اللہ ادا کرنا وہ بھی اللہ کے لیے ہو، بندوں کے حقوق ادا کرنا یہ بھی اللہ کے لیے ہو، ملازمت، تجارت، زراعت، چلنا پھرنا سب اللہ کے لیے ہو. آپ نے ایک آیت سنی ہوگی جو قربانی کے وقت ہم پڑھتے ہیں، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری موت اللہ کے لیے، زندگی بھی اللہ کے لیے، اور جب مرنے کا وقت آئے خوشی خوشی جاؤ اور اپنا، یا اللہ آپ نے بھیجا تھا واپس آ رہا ہوں آپ کے پاس، آپ نے دنیا میں مجھے نعمتیں عطا فرمائیں اب آخرت کی بھی نعمتیں عطا فرمائیں، دنیا میں آپ میرے رکھوالے تھے آخرت میں بھی آپ ہی رکھوالے، سب کام اللہ کے لیے، ہنسنا بولنا، چلنا پھرنا، سونا، حتیٰ کہ مرنا، ان ومحیای ومماتی، زندگی اور موت اللہ کے لیے ہے، رب العالمین جو رب العالمین ہے، لا شریک لہ، اس کے کوئی شریک نہیں. اس لیے اپنی زندگی کا مقصد عبادت بنانا چاہیے، اور پھر زندگی کے جتنے کام ہیں وہ سب کے سب عبادت کی نیت سے کرنے چاہیے، بلکہ عبادت کی نیت اس میں زبردستی شامل کر لینی چاہیے. ایک بزرگ صاحب نے مکان بنایا، ایک بزرگ گئے، انہوں نے کہا بھائی ماشاءاللہ تم نے روشن دان وغیرہ رکھا ہوا ہے بہت اچھا ہے،
تو جب تم نے روشن دان رکھا تو کس نیت سے رکھا؟ کہا جی ہوا آئے گی. فرمایا یہ بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ انسان کو ہوا کی ضرورت ہے, اس کے بغیر آدمی صحت مند نہیں رہ سکتا. لیکن یہ بھی نیت کر لیتے اذان بھی آئے گی, اذان کانوں میں آئے گی, اٹھ کے چلا جاؤں گا. تو یہ ہر چیز میں عبادت کو اپنا مقصود بنانا اور ہر کام اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کرنا, اگر آدمی یہ کام کرے تو پھر بہت زیادہ عبادت کی بھی ضرورت نہیں ہے. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو یہ فرمایا ہے, اخلص دینک یکفیک العمل القلیل, تم اپنے دین کو خالص کر لو, تھوڑا سا عمل بھی تمہارے لیے کافی ہو جائے گا. اللہ تعالی ہمیں اخلاص عطا فرمائے اور ہم دنیا کا دین کا جو بھی کام کریں اللہ تعالی کی رضا کے لیے کریں, تاکہ ہمارا ہر کام عبادت ہو, اللہ تعالی کی بارگاہ میں قبول ہو. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.